إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفق في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد وقال قرينه هذا ما لدي عتيد ألقيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد وقال عز وجل يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون حضرات خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورۃ المنافقون کی ایک معروف و مشہور آیت آپ کے روبرو تلاوت کی ہے اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں اہل ایمان سے مخاطب ہو کے فرمایا کہ اے ایمان والو لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ تمہارے مال اور تمہاری اولاد یہ کہیں تمہیں اللہ کے ذکر سے غافل نہ کر دے ومن يفعل ذلك فاولئك هم الخاسرون اور جو ایسا کر بیٹھے تو حقیقت میں گھاٹا اٹھانے والے نقصان میں پڑنے والے یہی لوگ ہیں حضرات اس آیت میں بتایا گیا کہ مال اور اولاد جو زندگی کا ہر انسان کے نزدیک یہ قیمتی سرمایہ ہے اور زندگی کی دو عظیم دولتیں ہیں زندگی کی دو عظیم نعمتیں ہیں کہا کہ ان دو چیزوں سے زندگی میں ہوشیار رہو کہ یہ تمہیں آخرت یہ اللہ کے ذکر سے اللہ کی عبادت سے نمازوں سے دین سے یہ چیزیں غافل کر سکتی ہیں اور کہا کہ وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ فَأُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ جو مال اور اولاد کے پیچھے پڑ کر اللہ کے ذکر سے غافل ہو جائے صحیح معنوں میں ناکام وہی ہے نامراد وہی ہے نقصان اٹھانے والا وہی ہے اس آیت میں جو پیغام دیا گیا ہے اس کو اگر دوسرے الفاظ میں ہم بیان کرنا چاہیں تو رب العالمین نے ہمیں یہ پیغام دیا اس آیت میں کہ دنیا کے پیچھے پڑ کے آخرت سے غافل نہ ہونا یہ اس آیت کا پیغام ہے حضرات دیکھو اللہ تعالیٰ نے ہمیں اور آپ کو دنیا میں بھیجا ہے دنیا میں پیدا کیا ہے اور زندگی کی نعمت اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کی ہے دنیا میں آنے کے بعد زندگی کو کامیابی اس میں گزارنے کے لیے ازحد ضروری ہوتا ہے
کہ دنیا کے تعلق سے ہمارا تصور صحیح ہو، ہمارا نظریہ صحیح ہو، ہم اس دنیا کو اور دنیا کی زندگی کو، دنیا کی زیب و زینت کو، دنیا کی رونق کو کس نظر سے دیکھیں، کس تصور سے دیکھیں، کس زاویے سے دیکھیں، یہ جاننا بہت ضروری ہے۔ کیونکہ جو صحیح تصور دنیا کے سلسلے میں نہیں رکھے گا، دنیا کو صحیح نظر سے نہیں دیکھے گا، وہ دنیا والوں کی نظروں میں کتنا کامیاب کیوں نہ ہو جائے، اللہ کی نظروں میں وہ ناکام اور نامراد انسان ہے۔ یہ دنیا یہ مقصد نہیں، یہ ذریعہ ہے۔ جو اس کو مقصد بنا لے وہ ناکام ہے۔ یہ منزل اور رستہ، یہ رستہ ہے، یہ منزل نہیں۔ جو اس کو منزل سمجھ بیٹھے وہ ناکام ہے۔ اور کامیابی جو یہاں کی کامیابی ہے وہ حقیقی کامیابی نہیں۔ سچی اور حقیقی کامیابی کیا ہے؟ فَمَن زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ۔ سچی کامیابی کیا ہے؟ سچی کامرانی کیا ہے؟ کہا کہ کل حشر کی عدالت میں جس کے حق میں یہ فیصلہ ہوا کہ وہ نار جہنم سے بچا لیا گیا اور جنت کا حقدار ٹھہرا، اللہ نے کہا صحیح معنوں میں کامیاب وہی انسان ہے۔ فَمَن زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ، جو نار جہنم سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا تو تحقیق کے کامیاب وہی ہے۔ حضرات، میرے آج کے خطبے کا موضوع یہی ہے، ہمیں دنیا کو کس نظریے سے دیکھنا چاہیے، دنیا کے تعلق سے ہمارا تصور کیا ہونا چاہیے۔ اس لیے کہ اگر آپ دنیا میں جہاں بھی نظر دوڑائیے، اس وقت انسان اتنا مادہ پرست بنا ہوا ہے، دنیا کی رونقیں، دنیا کی زیب و زینت، دنیا کی آرائش انسان کو اپنی طرف ایسے راغب کی ہوئی ہے کہ دنیا کی ظاہری چمک دمک سے انسانوں کی اکثریت، غیر مسلم اور کافروں کی بات ہم نہیں کر رہے ہیں، ہم ان لوگوں کی بات کر رہے ہیں جو خود کو مسلمان کہتے ہیں، جو خود کو مومن کہتے ہیں، جو خود کو پیارے نبی کا امتی کہتے ہیں۔ آپ دنیا میں دیکھ لیجئے، دنیا کی ظاہری زیب و زینت اور رونق سے دھوکہ کھا کر اس دنیا کے پیچھے اندھے بن کے انسان ایسے چل رہے ہیں کہ آخرت فراموشی کے شکار ہیں، آخرت کو بھلا بیٹھے ہیں۔ ایسے میں ضروری ہے کہ دنیا کو کس نظر سے دیکھنا چاہیے اور شریعت نے دنیا کو کس نظر سے دیکھا ہے۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے، اللہ رب العالمین پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیثوں میں فرماتے ہیں، یہ دنیا اپنے خزانوں سمیت آ جائے۔ اس دنیا میں، زمین میں، آسمان میں، سمندروں میں، زمین کے سینے میں، زمین کے پیٹ میں جتنے خزانے ہیں، اور حضرت آدم علیہ السلام سے قیامت تک آنے والے انسانوں کے پاس جتنی دولت ہے، سرمایہ ہے، خزانے ہیں، شریعت کہتی ہے یہ دنیا اپنے خزانوں سمیت آ جائے، اللہ کے پاس اس کی حیثیت مچھر کے پر کے برابر بھی نہیں۔ پیارے نبی نے فرمایا، لو کانت الدنیا تعدل عند اللہ جناح بعوضہ لما سقا منها کافرا شربت ما۔ آپ نے فرمایا، اگر یہ دنیا کی قیمت اور اس دنیا کی حیثیت اللہ کے نزدیک مچھر کے پر کے برابر بھی ہوتی تو کبھی کافر کو اللہ زندگی میں یہ گھونٹ پانی بھی نہ پلاتا۔ کافر کو دیتا کیوں ہے اللہ؟ کافر کو نوازتا کیوں ہے اللہ؟ نافرمانوں کو خوف دیتا کیوں ہے اللہ؟ اس لیے کہ اس دنیا کی اللہ کے پاس کوئی قیمت نہیں، کوئی وقت نہیں ہے، اسی لیے وہ دیتا ہے خوف۔ صحیح مسلم کی روایت ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کا گزر مدینہ کی مارکیٹ سے ہوا، دیکھا ایک بکری مری پڑی ہے، اور وہ بھی کیسی بکری ہے؟ کان کٹا ہوا ہے، کان عیب دار ہے اور مری ہوئی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارد گرد صحابہ تھے، آپ وہاں رک گئے، آپ نے صحابہ سے مخاطب ہو کے کہا، بتاؤ اس بکری کو تم میں سے کون ایک درہم میں خریدنا چاہے گا؟ صحابہ نے کہا، اللہ کے نبی، عیب دار بکری اور وہ بھی مری ہوئی بکری، قیمت تو کجا، مفت میں بھی کوئی لینا نہیں چاہے گا، فری میں بھی ملے تو کوئی لینا نہیں چاہے گا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لوگوں یاد رکھو، اللہ کے نزدیک دنیا کی حیثیت اس سے گئی گزری ہے۔ یہ جو مری ہوئی بکری، عیب دار بکری، کان کٹی ہوئی بکری،
تم کہہ رہے ہو کہ ایک درہم تو کجا مفت اور فری میں بھی ملے تو ہم لینا نہیں چاہیں گے. کہا اللہ کے نزدیک دنیا کی حیثیت اس سے بھی کمتر ہے. اسی لئے شریعت کہتی ہے کہ مومن کو اللہ تبارک و تعالی دنیا میں محروم کرتا ہے اور کافر کو نوازتا ہے. نوازتا اسی لیے, مومن کو محروم اس لیے کرتا ہے کہ اسے آخرت میں دینا ہے, اور کافر کو نوازتا اس لیے ہے کہ آخرت میں اس کے لیے کچھ نہیں ہے. دوسرا نظریہ دنیا کے تعلق سے, شریعت کہتی ہے کہ دنیا یہ ارمانوں اور خواہشات کے پوری کرنے کی جگہ نہیں ہے, یہ دنیا ارمانوں اور خواہشات کے قربان کرنے کی جگہ ہے. انسانوں نے ہمیشہ سے یہ غلطی کی, انسانوں کی سوچ یہی, ہماری اور آپ کی سوچ یہی, یہاں ہماری ارمانیں پوری ہوں, ہماری آرزوئیں پوری ہوں, ہماری تمنائیں پوری ہوں, ہماری خواہشات پوری ہوں. شریعت کہتی ہے دنیا کے تعلق سے مومنانہ نقطہ نظر یہ ہے, یہ دنیا ارمانوں کے پوری ہونے کی جگہ نہیں, یہاں تمہیں بھیجا گیا ہے ارمانوں کی قربانی دینے کے لیے, یہاں تمہیں بھیجا گیا ہے خواہشات کی قربانی دینے کے لیے, یہاں تمہیں بھیجا گیا ہے تمناؤں کی قربانی دینے کے لیے. اگر تم یہ سوچ رکھتے ہو یہاں میری ہر خواہش پوری ہونی ہے, ہر تمنا پوری ہونی ہے, ہر آرزو پوری ہونی ہے, تو شریعت کہتی ہے کہ یہ سوچ کافرانہ سوچ ہے. قرآن نے کہا سورہ اعقاف میں, وَيَوْمَ يُعْرَضُ الَّذِينَ كَفَرُوا عَلَى النَّارِ وَيَوْمَ يُعْرَضُ الَّذِينَ كَفَرُوا عَلَى النَّارِ أَذْهَبْتُمْ طَيِّبَاتِكُمْ فِي حَيَاتِكُمْ الدُّنْيَا فَاسْتَمْتَعْتُمْ بِهَا فَالْيَوْمَ تُجْزَوْنَ عَذَابَ الْهُونِ بِمَا كُنْتُمْ تَسْتَكْبِرُونَ فِي الْأَرْضِ بِغَيْرِ الْحَقِّ وَبِمَا كُنْتُمْ تَفْسُقُونَ. کہ کل روز قیامت کافروں کو نار جہنم پہ پیش کیا جائے گا, جہنم میں لایا جائے گا, جہنم کے سامنے کافروں کو کھڑا کیا جائے گا اور کہا جائے گا, اذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا, تم نے اپنی ساری لذتیں دنیا میں پوری کر لی, تم نے اپنے سارے ارمان دنیا میں پورے کر لیے, تم نے اپنی ساری خواہشات دنیا میں پوری کر لی, آج تمہارے لیے ہمارے پاس سوائے عذاب کے اور کچھ نہیں ہے. یاد رکھو آخرت اسی کے حق میں آئے گی, جنت اسی کو ملے گی جو دنیا میں اپنی ارمانوں آرزوں اور خواہشات کو قربان کر کے جائے گا. غور کیجئے نبی عربی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم آسمان سے آنے والی وحی آپ سے بار بار کہتی تھی, اے محمد اگر آپ چاہیں, اگر آپ چاہیں احد پہاڑ کو آپ کے لیے سونے کا بنا دیں, آپ چاہیں تو احد پہاڑ کو آپ کے لیے سونے کا بنا دیں. پر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے لیے کس معیار زندگی کا انتخاب فرمایا؟ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ پیارے نبی سو کر جاگے ایک مرتبہ دیکھا کہ آپ کے کلے پر, آپ کے گال پر حسیر کے نشانات پڑے ہوئے ہیں, یعنی آپ کے لیے سونے کے لیے تکیہ بھی میسر نہیں تھا. حضرت عمر کہتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی غربت اور ناداری کے اس عالم کو دیکھ کر مجھے رونا آ گیا. میں رونے لگا, پیارے نبی نے کہا کہ عمر کیوں رو رہے ہو؟ پیارے حضرت عمر نے کہا اللہ کے نبی کیوں نہ رو, یہ دیکھو یہ قیصر و کسرا, یہ اللہ سے بغاوت کرنے والے, اللہ سے کفر کرنے والے, یہ ناز و نعم میں پل رہے ہیں, نعمتوں میں پل رہے ہیں, اور آپ اللہ کے چہیتے بندے, آپ کی غربت اور ناداری کا یہ عالم کہ اللہ اکبر تکیہ بھی میسر نہیں. پیارے نبی نے کہا اما ترضى ان تكون لهم الدنيا ولنا الاخره, کہا کہ عمر کیا تمہیں منظور نہیں کہ قیصر و کسرا کے لیے دنیا اور دنیا کی خزانے ہوں اور ہمارے لیے آخرت اور آخرت کی نعمتیں ہوں؟ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ما انا الا كراكب استظل تحت الشجره, اے عمر دنیا میں میری مثال اور میری حیثیت ایسی ہی ہے جیسے ایک مسافر راہ چلتے ہوئے تھوڑی دیر آرام کرنے کے لیے کسی درخت کے نیچے سو جاتا ہے, پھر اٹھ کے اپنی منزل کی طرف روان دواں ہو جاتا ہے. عمر دنیا سے میرا تعلق بھی بس اسی حد تک ہے, دنیا میں میری حیثیت بھی اسی مسافر جیسی ہے, دنیا میں میرا قیام بھی اسی طرح عارضی ہے جس طرح کی ایک راہ چلتا مسافر تھوڑی دیر آرام کرنے کے لیے درخت کے نیچے سوتا ہے. حضرات شریعت کہتی ہے دنیا کے سلسلے میں ایک اور تصور, ایک اور نظریہ کہ یاد رکھو یہ متاع الغرور ہے, یہ متاع الغرور ہے.
وما الحياة الدنيا الا متاع الغرور، دنیاوی زندگی محض دھوکے کا سامان ہے. کیا مطلب ہے متاع الغرور؟ کہا کہ دنیا بڑی فریبی ہے، دنیا بڑی دھوکے باز ہے، یہ بہت دھوکا دینے والی ہے. جو اور عجیب بات ہے، یہ دنیا اسی کو دھوکا دیتی ہے جو اس سے محبت کرتا ہے، اس سے وہی دھوکا کھاتا ہے جو اس سے محبت کرتا ہے. جو اس سے محبت نہیں کرتا، جو اس سے دور بھاگتا ہے، دنیا اس کو کبھی دھوکا نہیں دے سکتی. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے 12 قرآن میں کہا یہ دھوکے کا سامان ہے، ہوشیار رہو. کیسے دھوکے کا سامان ہے؟ اللہ اکبر. انسان جو دنیا سے محبت کرتا ہے، جو دنیا کا عاشق ہوتا ہے، اس دنیا میں اس کے کتنے خواب ادھورے رہ جاتے ہیں، اس دنیا میں اس کے کتنے خواب چکنا چور ہو کے رہ جاتے ہیں. سورہ یونس میں اللہ تعالیٰ نے ایک بڑی پیاری مثال بیان کی، کہا کہ دنیا کو جاننا چاہتے ہو، دنیا کو سمجھنا چاہتے ہو، جس دنیا کو تم برت رہے ہو یہ کتنی بڑی دھوکے باز دنیا ہے. کہا انما مثل الحیات الدنیا کما ان انزلناه من السماء فاختلط به نبات الارض مما یأکل الناس والانعام حتى اذا اخذت الارض زخرفها وزینت وظن اهلها انهم قادرون عليها اتاها امرنا ليلا او نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالامس كذلك نفصل الايات لقوم يتفكرون. کہا کہ لوگوں، دنیا کی حیثیت جاننا چاہو تو سن لو، دنیا کی مثال اس بارش جیسی ہے کہ کسی سرزمین پہ بارش ہوئی، زمین نے بارش کے پانی کو قبول کیا، اور بارش کے پانی کو قبول کر کے سرسبز و شاداب نباتات اور پودے زمین نے اگائے، کھیتی لہلہانے لگی، بغیچے آباد ہو گئے، شہر میں ہر طرف ہریالی نظر آنے لگی، کسان خوش ہو گئے. وزینت، جدھر دیکھو ادھر ہریالی ہے، شادابی ہے، رونق ہے، کسان خوش ہو گیا. کسان اب خواب دیکھنے لگا کہ فصل کھڑی ہے، ابھی یہ فصل کٹے گی، اس کو میں مارکیٹ میں بیچوں گا، اتنی آمدنی ہوگی، اور اس آمدنی سے یہ کروں گا، وہ کروں گا. منصوبے بناتا ہے، پلان بناتا ہے، خواب دیکھتا ہے. قرآن کہتا ہے کہ اس کھڑی ہوئی کھیتی کو لے کے کسان خواب دیکھ رہا ہوتا ہے، اتاہا امرنا لیلن او نہارا، اچانک اس کھیتی پہ کوئی آفت آتی ہے، کوئی عذاب آتا ہے، اور دیکھتے ہی دیکھتے ساری کی ساری کھڑی ہوئی فصل برباد ہو کے رہ جاتی ہے. شام کسان سویا تھا، بڑے ارمان لے کے سویا تھا، بڑے خواب لے کے سویا تھا، اور صبح جا کے اپنے کھیت کو دیکھ رہا ہے تو کل جو کھیت لہلہاتا ہوا نظر آ رہا تھا، بارونق تھا، صبح اس کھیت، رات اس پہ آفت آئی، رات اس پہ عذاب آیا، اور صبح ہوتے ہوتے اس کسان کے سارے خواب چکنا چور ہو گئے. حضرات، یہ بڑی پیاری مثال ہے. کہا کہ جس طرح ایک کسان کے خواب ادھورے ہو گئے، لہلہاتی کھیتی، اتنی محنت اس نے کی، بارش ہوئی، زمین نے غلہ اگایا، لہلہاتی کھیتی کھڑی رہی، اور اس کھیتی کو دیکھ کے منصوبے بناتا رہا، پلاننگ کرتا رہا، اچانک اللہ کا عذاب آیا، اور کوئی تباہی آئی، اور کوئی مصیبت آئی، کھیت پہ سارا کا سارا کھیت برباد ہو کے رہ. دنیا ایسی، دیکھو ایک شخص بڑی ارمانوں سے گھر بناتا ہے، بڑی ارمانوں سے، میں ایسی مثالیں دے رہا ہوں جو ہم اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں. ایک شخص بڑی ارمانوں سے گھر بناتا ہے، ارمانوں کا تاج محل بناتا ہے، بڑی خواہش ہوتی ہے، بڑے مشورے کرتا ہے، اپنی خواہشیں پوری کرتا ہے، بیوی کی خواہشیں پوری کرتا ہے، بچوں کی خواہشیں پوری کرتا ہے، گھر ایسا ہونا چاہیے، پارکنگ ایسی ہونی چاہیے، بیڈ روم ایسا ہونا چاہیے، اللہ اللہ، گھر تیار ہوا، وہ گھر کا بھی افتتاح بھی کر نہیں پاتا کہ اللہ کی جانب سے بلاوا آ جاتا ہے، اور گھر آباد ہونے سے پہلے اس کی قبر آباد ہو جاتی ہے. اور اس دنیا میں ایسا کتنے مرتبے دیکھا گیا، ماں باپ، والدین اپنے بچوں کی پالتے ہیں، پرورش کرتے ہیں، تربیت دیتے ہیں، لکھاتے ہیں، پڑھاتے ہیں، خرچ کرتے ہیں، ڈگری ہولڈر بنا دیا، اور اب والدین خواب دیکھ رہے کہ ہمارا بچہ جس کو ہم نے اتنی زبردست تعلیم دی ہے، ڈاکٹر بنایا ہے، لائر بنایا ہے، انجینئر بنایا ہے،
رینک اسٹوڈنٹ ہے، اب وہ ہمارا بچہ میدان عمل میں اترے گا، کمائے گا، ہماری زندگی بہت اونچی ہو جائے گی۔ والدین خواب دیکھتے رہتے ہیں کہ اچانک ان کے سارے خواب اس وقت چکنا چور ہو جاتے ہیں جب یہ بچہ جس کو لے کر وہ مستقبل اور فیوچر کے خواب دیکھ رہے تھے اچانک کسی حادثے کا شکار ہوتا ہے اور دنیا سے چلا جاتا ہے۔ کہا کہ جس طرح لہلہاتی کھیتی کو لہلہاتی کھیتی اچانک اس میں آفت آتی ہے، برباد ہو کے رہ جاتی ہے۔ قرآن نے کہا دنیا بھی ایسی ہی ہے، ایسی ہی دھوکے باز ہے، وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور، اور دنیا تو بس دھوکے کا سامان ہے۔ اور حضرات ایک اور بات، کتاب و سنت کو سامنے جب آپ رکھتے ہیں، میں آپ کو یہ سب باتیں اس لیے بتا رہا ہوں، دنیا کو برتتے ہوئے دنیا کو کس نظریے سے دیکھنا چاہیے؟ شریعت کہتی ہے اس دنیا میں رہ کر، دنیا میں رہ کر دنیا کو برت کر جو دنیا سے دل لگائے گا وہ کبھی اس دنیا میں چین اور سکون نہیں پائے گا۔ دیکھو ایک عجیب دنیا ہے، جو جس قدر اس دنیا میں ڈوبتا ہے، اس دنیا کے پیچھے بھاگتا ہے، اس دنیا میں جتن کرتا ہے، سامان کرتا ہے، وہ اسی قدر اپنی زندگی کا چین سکون سب گواتا ہے۔ اور یاد رکھو اس بات کو، دنیا کرتے ہوئے آپ چین اور سکون دیکھنا چاہتے ہیں تو ایک ہی صورت میں ہے کہ جب دنیا کرتے ہوئے آپ کی نظر آخرت پر ہو۔ دنیا میں دنیا کے لیے جینے والا کبھی چین نہیں پا سکتا، یاد رکھو، دنیا میں رہ کر دنیا کے لیے جینے والا کبھی سکون نہیں پا سکتا۔ دنیا میں چین سکون اطمینان اسی کو ملے گا جو اس دنیا میں رہ کر آخرت کے لیے جیتا ہو۔ آخرت کے لیے جینے والا ہی اسے چین کی سانس اس دنیا میں نصیب ہو۔ آج دیکھیے انسان کے پاس اسباب عیش اتنے ہیں، مال و دولت کی اتنی فراوانی ہے۔ ویسٹرن کنٹریز کی اگر ہم بات کریں، ایک بہت مشہور نو مسلم انگریز گزرے، محمد اسد، یہودی تھے مسلمان ہوئے، اور انہوں نے مسلمان ہونے کے بعد ایک کتاب بھی لکھی، روڈ ٹو مکہ۔ قبول اسلام کی ان کی داستان جو ہے بڑی طویل ہے، بہت سارے واقعات ہیں جو ان کے قبول اسلام کا سبب بنے۔ محمد اسد نے ایک واقعہ لکھا ہے کہ اسلام پر، مجھے قبول اسلام پر آمادہ کرنے والا ایک بہت بڑا سبب لکھتے ہیں۔ وہ ایک مرتبہ میں یورپ کی کسی ملک میں ٹرین سے سفر کر رہا تھا، میری بوگی میں میرے آگے پیچھے دائیں بائیں سب میں نے دیکھا انگریز بیٹھے ہوئے سب۔ محمد اسد کہتے ہیں سب کے چہرے میں نے پڑھے، سارے کے سارے انگریز خوشحال۔ آپ کو معلوم ہے ویسٹرن کنٹریز میں اتنے بہترین قوانین ہیں، وہاں کوئی بے روزگار ہے تو حکومت اسے پالتی ہے، حکومت اسے ماہانہ جو ہے وظیفہ دیتی ہے، کوئی بیمار ہے پیسہ نہیں حکومت علاج کا، بڑے اچھے قوانین ہیں۔ کہتے ہیں میں نے دیکھا میری ٹرین کی بوگی میں میرے آگے پیچھے دائیں بائیں جو انگریز بیٹھے ہیں، لگ رہا ہے کہ سب ایک سے ایک امیر ہیں، مالدار ہیں، سرمایہ دار ہیں، مگر محمد اسد کہتے ہیں میں نے ایک ایک کا چہرہ پڑھا تو مجھے لگا کہ کسی کی زندگی میں بھی چین اور سکون نہیں ہے۔ چہروں کا پڑھنا بھی ایک فن ہے، خوشی کا، غمی کا، اداسی کا باب ہوتا ہے، خوشی کا، غمی کا، اداسی کا باب ہوتا ہے، ہر ایک چہرہ مکمل کتاب ہوتا ہے۔ محمد اسد کہتے ہیں یہ خوشحال انگریز میں نے ان کے چہرے پڑھے، کسی کے چہرے پہ مجھے سکون اطمینان کے آثار نظر نہیں آئے، اور ہر ایک کا چہرہ یہی بتا رہا تھا اس کی اندرونی زندگی میں بڑا اضطراب ہے، بے چینی ہے، ٹینشن ہے، دکھ ہے۔ کہتے ہیں میں سوچنے لگا، سفر بھر سوچتا رہا یورپ کے انگریز کے پاس آخر کس چیز کی کمی ہے، سب کچھ ہے، دولت ہے، عورت ہے، شہرت ہے، بنگلے ہیں، کاروبار ہے، سب کچھ ہے، پر آخر یہ پریشان کیوں ہے؟ سکون زندگی ان کی زندگی میں مفقود کیوں ہے؟ کہتے ہیں سفر بھر سوچتا رہا میں، مجھے جواب نہیں ملا۔ سفر ختم کر کے گھر پہنچا میں تو میرے میز پہ قرآن مجید کا ایک نسخہ جو میرے مطالعے میں تھا، ریسرچ کر رہا تھا، کھلا ہوا پایا میں نے،
اور جس آیت پہ میری نظر پڑی، میرے آنکھوں کے سامنے جو آیت تھی، مجھے یوں لگا کہ جس جواب کی مجھے تلاش تھی وہ جواب یہ آیت مجھے دے رہی ہے. کہتے ہیں کہ میرے سامنے جو آیت تھی، گھر گیا، میز پہ قرآن کا کھلا ہوا نسخہ پایا، اس سب سے پہلے جس آیت پہ نظر پڑی وہ تھی الہاکم التکاثر. الہاکم التکاثر، اے انسانو، حرص و حوث نے تمہیں اللہ سے غافل کر دیا ہے. مال و دولت کی حوث نے، مال و دولت کی بھوک نے، مال و دولت کی لالچ نے تمہیں غافل کر رکھا ہے. حتی زرتم المقابر، یہاں تک کہ قبرستان تک جا پہنچے. محمد اسد کہتے ہیں میرے دل نے کہا یہ آیت یورپ کے انگریز کے حقیقی مرض کی تشخیص کر رہی ہے کہ مادہ پرستی، حوث دنیا کی طلب، لالچ دنیا، یہ ہے جس نے اس کی زندگی سے سکون کو ختم کر رکھا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی مفہوم کو ان الفاظ میں بیان کیا، لو کان لابن آدم وادیان من ذہب لابتغوا ثالثا. ابن آدم کو اگر سونے سے بھری ہوئی دو وادیاں دے دی جائیں، سونا، ایک کلو سونا ہو، دو کلو سونا ہو، کتنا بڑا مال ہے. اللہ کے نبی کہہ رہے ہیں انسان کی یہ فطری کمزوری ہے، سونے سے بھری ہوئی دو وادیاں دے دو تب بھی وہ بس نہیں کرے گا، تیسری وادی کی تلاش شروع کرے گا، تیسری وادی کی جستجو میں نکلے گا. کہا کہ مال و دولت کی یہ بھوک انسان کی کبھی مٹ نہیں سکتی، اور مال و دولت کی اس بھوک کو اگر کوئی چیز مٹا سکتی ہے تو صرف قبر کی مٹی ہی مٹا سکتی. وَلَيَمْلَوْ جَوْفَ ابْنِ آدَمِ اللَّهِ تُرَا. حضرات، اسی لیے حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو دیکھیے، صحابہ نے دنیا کو کس زاویے سے دیکھا، کس نظریے سے دیکھا. امام بخاری نے حضرت علی سے روایت کیا ہے کہ علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ نے ایک مرتبہ دنیا سے مخاطب ہو کر فرمایا، اکیلے ہیں، دنیا سے مخاطب ہو کے فرماتے ہیں، یا دنیا غری غیری فقد طلقتک البتہ، اے دنیا جا کسی اور کو دھوکا دے، مجھے تو دھوکا نہیں دے سکتی، میں نے تجھے طلاق دے دی ہے. حضرت علی نے ایک اور موقع پہ فرمایا، ارتحلت الدنیا مدبرہ وارتحلت الآخرة مقبلة ولكل واحد منهما بنون فكونوا من ابناء الآخرة ولا تكونوا من ابناء الدنيا. حضرت علی نے کہا لوگو، دنیا پیٹ پھیر کے جا رہی ہے، آخرت تمہارے سامنے آ رہی ہے، اور دنیا اور آخرت دونوں کے چاہنے والے ہیں، تم آخرت کے چاہنے والے بن جاؤ، دنیا کے عاشق نہ بنو، دنیا کے پرستار نہ بنو. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ، جو پیارے نبی کے ایک جلیل قدر صحابی ہیں، ایک مرتبہ اپنی بیٹی کو کیا نصیحت کرتے ہیں معلوم؟ صحیح سند سے مروی ہے، اپنی بیٹی کو نصیحت کرتے ہوئے کہتے ہیں، یا بنتی لا تلبس الذهب، لا تلبس الذهب فإني أخشى عليك اللهب. کہا کہ بیٹی سونا مت پہننا، سونا مت پہننا، اس لیے کہ مجھے ڈر ہے کہ یہ سونا کل آگ کے شولوں کی شکل میں آئے گا. میں آپ سے پوچھتا ہوں، ہاں سونا عورت نہیں پہنے گی تو پھر کون پہنے گی؟ سونا پہننا عورت کے لیے جائز ہے اور بالکل جائز ہے، اس میں کسی کا اختلاف نہیں ہے، سونے کے زیور پہننے میں عورت کے لیے جائز ہے. اور ہر باپ کی خواہش ہوتی ہے کہ میری بیٹی پہنے، اوڑھے، سنورے، ہر باپ کی خواہش ہوتی ہے. پھر کون، کیوں ابو ہریرہ اپنی بیٹی سے کہہ رہے ہیں لا تلبس الذهب فإني أخشى عليك اللهب، بیٹی سونا مت پہننا، ڈر ہے کہ یہ سونا آگ کی صورت میں آئے گا. اصل کیا ہے جانتے ہیں؟ یہ وہ باپ ہے جو اپنی اولاد کی دنیا سے زیادہ آخرت کی فکر کر رہا ہے. عورت کے اندر، عورت کے لیے سونا پہننا بالکل جائز ہے، صحیح، لیکن محترم ماؤں بہنوں، مجھے معاف کرنا، آپ میں سے بعض کے اندر یہ بیماری ہوتی ہے کہ آپ زیور پہنتی ہو زیب و زینت کے لیے نہیں، فخر و غرور کے جذبے سے پہنتی عورت، فخر و غرور کے جذبے سے کہ آج میں اپنی حیثیت دکھاؤں گی، میں کیسے کی بیوی ہوں، میں کیسے کی بیٹی ہوں. اور سب سے زیادہ عورتوں میں مزاج پایا جاتا ہے کہ دوسری غریب رشتہ دار عورتوں کو جلانے کی نیت سے پہن کے آتی ہیں. آج میں پہن کے جاؤں گی، فلاں آ رہی ہے اس مجلس میں، اس کو جلانا ہے. ظاہر بات ہے زیور کے ساتھ جب یہ جذبات آ جاتے ہیں، غرور، فخر، تحقیر، تو یہ زیور جہنم کا زیور بن جاتا ہے. اسی لیے ابو ہریرہ نے اپنی بیٹی سے کہا لا تلبس الذهب فإني أخشى عليك اللهب، بیٹی سونا مت پہننا، مجھے ڈر ہے کہ کہیں یہ سونا آگ کی شکل میں نہ آ جائے. حضرات، کہنا کیا ہے؟
دنیا کو کیسے دیکھنا چاہیے، دنیا کو کیسے برتنا چاہیے، یہ پیغام دیتی ہیں سب حدیثیں. ہم انسان کی صورتحال یہ ہے کہ انسان ہر سوچ، ہر معاملے میں اس کی سوچ مال کو لے کر، مال کی بنیاد پہ ہم لوگوں کو جانچتے ہیں، دولت کی بنیاد پہ لوگوں کو جانچتے ہیں. ہمارا اپنا رشتہ دار ہے غریب ہے تو ہم سے بہت دور ہے، رشتہ دار نہیں امیر ہے مالدار ہے وہ ہم سے بہت قریب ہے، ہم اس سے بہت قریب ہیں. غربت اگر ہو تو صلہ رحمی کے تقاضے ہم بھول جاتے ہیں، اور اگر دولت ہو تو جو رشتہ دار نہیں وہ بھی ہمیں رشتہ دار دکھائی دیتا ہے، رشتہ دار معلوم ہوتا ہے. اور بسا اوقات یہ مال یہ دولت اس کی حوث انسان پہ ایسے سوار رہتی ہے. حدیث میں جیسے پیارے نبی نے کہا یقول ابن آدم مالی مالی، ابن آدم کہتا ہے میرا مال میرا مال، یہ بنگلہ میرا، یہ گاڑی میری، یہ زمین میری، یہ جائیداد میری، یہ کاروبار میرا، یہ زیور میرا، یہ فلاں میرا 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 کہتا ہے. شریعت کہتی ہے جسے تو میرا کہتا وہ کبھی تیرا نہیں ہے. وَهَلْ لَكَ مِن مَالِكَ إِلَّا مَا أَكَلْتَ فَأَفْنَيْتَ أَوْ لَبِسْتَ فَأَبْلَيْتَ أَوْ تَصَدَّقْتَ فَأَمْضَيْتَ. میرا میرا کہنے والے انسان سن لے، تیرا مال اگر کوئی ہے تو بس وہ تین قسم کا ہے. مَا أَكَلْتَ فَأَفْنَيْتَ، زندگی میں تم نے جو کھایا تم نے جو پیا اور ہضم کر دیا وہ تمہارا مال ہے. او لبست فأبلیت، زندگی میں تم نے جو پہنا پہن کے بوسیدہ کر دیا یہ تمہارا مال ہے. اور تیسرا مال او تصدقت فأمضیت، صدقہ کر کے آخرت کا توشہ کر لیا یہ تمہارا مال ہے. ان تین کے علاوہ کوئی مال تیرا نہیں ہے، اس لیے میرا میرا مت بولا کر انسان. یقول ابن آدم مالی مالی. حضرات کیا ان سب احادیث کا مطلب یہ ہے کہ ایک مومن کو دنیا نہیں کرنا چاہیے، دنیا میں ہمیں کمانا نہیں چاہیے، دنیا میں ترقی نہیں کرنی چاہیے؟ ہرگز نہیں. ان سب احادیث کو صحیح سمجھنا بہت ضروری ہے. شریعت ہمیں دنیا کمانے سے روکتی نہیں ہے، کاروبار کرنے سے روکتی نہیں ہے، تجارت میں آگے بڑھنے سے روکتی نہیں ہے. شریعت نے حوصلہ افزائی کی ہے، کہا کہ تجارت کرو کاروبار کرو، یہ دنیا تمہارے لیے بنائی گئی ہے، دنیا کو خوب برتو. شریعت یہ کہتی ہے بس تمہارا مقصد آخرت ہونا چاہیے. دنیا تمہارے ہاتھ میں ہو تمہارے دل میں نہ ہو، پیسہ تمہارے ہاتھ میں ہو تمہارے دل میں نہ ہو. اگر پیسہ ہاتھ میں ہے اور دل میں اللہ کی محبت غالب ہے، جتنے مالدار بننا ہے بنو، جتنے بڑے کاروباری بننا ہے بنو، یہ مال نعمت ہے یہ دولت نعمت ہے. جس مال کو آپ کماتے ہوئے آخرت کو بھولتے نہیں، دین کو بھولتے نہیں، نمازوں کو بھولتے نہیں، ایسا مال نعمت ہے. شریعت نے کہا نعم المال الصالح للرجل الصالح. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دولت اگر اچھے ہاتھوں میں ہے نیک ہاتھوں میں ہے تو پھر بہت بڑی نعمت ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے شریعت نے کمانے سے نہیں روکا ہے، بزنس نے نہیں روکا ہے، دنیا میں ترقی کرنے سے نہیں روکا ہے، اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے سے نہیں روکا ہے. ہاں شریعت یہ ضرور کہتی ہے کہ تمہارا مقصد آخرت ہونا چاہیے، دنیا بھی کمانا ہے تو آخرت کے لیے کماؤ، دنیا کی اپنی خواہشیں جتنی پوری کر سکتے ہو پوری کرو، لیکن اللہ کے حق کو رشتہ داروں کے حق کو کبھی اپنے مال میں فراموش نہ کرو. حضرات آج ہمارا اور مسئلہ ہمارا اور آپ کا مسئلہ یہی ہے کہ ہم میں سے بہت سارے جو دنیا کے پیچھے پڑے ہیں آخرت کو فراموش کر کے، آخرت کو بھلا کر، اخلاق کو چھوڑ کر، کاروبار میں دھوکہ دے کر، کاروبار میں جھوٹ بول کر، نمازوں سے غافل ہو کر، دین سے دور ہو کر. یاد رکھو کہ جو دولت دین سے دور ہو کر کمائی جائے، نمازوں سے دور ہو کر کمائی جائے، اخلاق اور کیریکٹر کو گنوا کر کمائی جائے، یہ دولت عذاب بنے گی اور عذاب کا ذریعہ بنے گی. دعا ہے رب العالمین سے اللہ تبارک و تعالی ہم سب کہنے والے کو اور سننے والوں کو رب العالمین دنیا کو صحیح نقطۂ نظر سے دیکھنے کی توفیق عطا فرمائے، دنیا کو اللہ رب العالمین صحیح طریقے سے برتنے کی توفیق عطا فرمائے. رب العالمین ہمیں آخرت میں بھی ترقی نصیب کرے، دنیا میں بھی ترقی نصیب کرے. اللهم آمين. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم رب حليم.